आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब की मुद्दत मुलाजमत 3 साल पूरी हो चुकी है। 3 साल मुद्दत मुलाजमत पूरी हो चुकी और उनका नया नोटिफिकेशन अभी तक नहीं आया। ये इस वक्त तक रात 8 बजे तक और 20 घंटे से ये ओहदा खाली है। और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का ओहदा जो 27 तारीख से खाली है, जनरल साहिर शमशाद मिर्जा साहब की रिटायरमेंट के बाद वो ओहदा भी खाली है, उसे भी फिल नहीं किया गया, उसका भी कोई नोटिफिकेशन नहीं आया, जो कि इतला थी कि ये नोटिफिकेशन चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस, ये सारी महफिल जो है वो जनरल आसिम मुनीर साहब के लिए सजाई गई है। तो अभी तक वो नोटिफिकेशन भी नहीं आया जनरल आसिम मुनीर साहब का कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का वो ओहदा भी खाली। 27 गुजर गई, 28 गुजर गई, 29 गुजर गई, 3 दिन से वो ओहदा खाली पड़ा है चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का। आर्मी चीफ का ओहदा 20 घंटे से खाली पड़ा है, आर्मी चीफ का, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का, क्योंकि वो ओहदा बरकरार रखा गया है। और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ दोनों एक ही शख्सियत के मालिक होंगे, एक ही शख्सियत होंगी, दोनों ओहदों पर 2 कैप वो पहनेंगे। लिहाजा वो ओहदा भी खाली पड़ा है, क्योंकि जनरल आसिम मुनीर साहब का पहला नोटिफिकेशन 3 साल के लिए हुआ था और वो हुआ था 29 नवंबर को इन्होंने अपनी कमान संभाली थी। 29 नवंबर को, 28 नवंबर रात 12 बजे इनका ओहदा टाइम पूरा हो चुका है और अब 29 नवंबर की रात 12 बजने वाले हैं, ठीक 4 घंटे के बाद। और ये है स्टेटस। उसके बाद उनकी मुद्दत मुलाजमत 29 नवंबर 2022 को वो आए थे और 28 नवंबर 2025 तक का नोटिफिकेशन है। और ये नोटिफिकेशन गजट ऑफ पाकिस्तान में शाया हो चुका है और सब महकमों को, पूरे पाकिस्तान को, जो एक तरीका कार होता है, वो इतला दी जाती है। अब नई इतला किसी हुकूमती महकमे को, मुसल्लह अफवाज को नहीं दी गई कि नया आर्मी चीफ कौन है और पुराना आर्मी चीफ मुद्दत पूरी कर चुका है। अब जो 26वीं गैरानी तरमीम में मुद्दत 5 साल की गई थी, 3 साल से 5 साल, वो मुद्दत जो है वो नए आर्मी चीफ के लिए थी। हम बार बार कहते आ रहे थे कि नया नोटिफिकेशन जरूरी है, इसलिए वो 3 साल का नोटिफिकेशन था और 26वीं गैरानी तरमीम उसके बाद मंजूर की गई, जिसमें 5 साल का ओहदा कर दिया गया। अब उस 5 साल का ओहदा नए आर्मी चीफ के नई तकर्री के लिए है। अब उसमें कन्फ्यूजन चलती रही कि जनाब ये जनरल आसिम मुनीर साहब जो हैं, यही 5 साल, अगले 2 साल और कंटिन्यू करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली हो गया। ये राना सनाउल्लाह साहब ने एक फुलझड़ी छोड़ी थी, लेकिन ये काबिल अमल नहीं थी, क्योंकि नया नोटिफिकेशन जरूरी था। अब उसके बाद हुआ ये कि 27वीं गैरानी तरमीम आ गई, अभी 26वीं वहीं पड़ी थी, 27वीं एक और आ गई, उसमें एक नया ओहदा तख्लीक कर दिया गया चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का 5 साल के लिए, और आर्मी चीफ का भी उसी के साथ लिंक कर दिया गया। एक ये नया जो है वो पंडोरा बक्स और नया कट्टा खुल गया, क्योंकि अभी 26वीं गैरानी तरमीम वो अभी मुबहम थी और उसमें इबाम ही इबाम था, सुकम ही सुकम थे, और वो अभी वहीं फंसी हुई थी, इन्होंने एक और कर दी। अब वो 5 साल आर्मी चीफ का ओहदा, वो एक अलग कहानी। जनरल आसिम मुनीर साहब का 3 साल का नोटिफिकेशन, ये हकीकत। और फिर 27वीं गैरानी तरमीम, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस 5 साल, आर्मी चीफ 5 साल, और फिर एक नया ओहदा तख्लीक किया गया, वो है वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। वो भी होंगे 4 स्टार जनरल। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस वो होंगे 5 स्टार जनरल, यानी कि 5 सितारों वाले सबसे ऊपर। और वो जनरल आसिम मुनीर साहब के लिए किया गया था 5 सितारों का सारी कहानी। अब बर्री फौज के सरबराह होंगे वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, वो 4 स्टार जनरल, 3 स्टार से 4 स्टार प्रमोट किया जाएगा और वो आएंगे उधर। इस तरीके से अब जो नया है 27वीं गैरानी तरमीम के बाद, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस सबसे ऊपर 5 स्टार, और उनके साथ ओहदा होगा प्लस आर्मी चीफ का। लेकिन बर्री फौज की कमान जो है वो वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ 4 स्टार जनरल के पास होगी। फिर एयर चीफ 5 साल के लिए होंगे, नेवल चीफ 5 साल के लिए होंगे, क्योंकि एयर चीफ की मुद्दत अभी तक 3 साल नहीं पूरी हुई, इसलिए वो कंफ्यूजन उनको नहीं है कि 3 साल 5 साल। नेवल चीफ की अभी 3 साल पूरी नहीं हुई, इसलिए वो कंटिन्यू कर रहे हैं, इसलिए उनका वो इशू नहीं है जो आसिम मुनीर साहब के साथ हो गया। जनरल आसिम मुनीर साहब 3 साल पूरी कर चुके हैं मुद्दत,
لہذا یہ معاملہ آ گیا ہے. اب نیا نوٹیفیکیشن ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں، تمام آئینی ماہرین، تمام قانونی ماہرین کہہ رہے ہیں کہ یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ بیٹھے بیٹھے کہیں کہ نہیں جی وہ تو ہو گیا سارا کچھ. اب یہ خود اپنے ہی جال میں خود پھنسے گئے ہیں، ایک غیر آئینی ترمیم، دوسری غیر آئینی ترمیم. اور معاملہ کیا ہے کہ میں نے کنٹینیو کرنا ہے، اور یہ آپس میں بیٹھے ہیں مل بیٹھ کے. اب اس میں آئین کے اندر ایک نیا آئین کے اندر گھسیٹ دیا گیا چیف آف ڈیفینس فورسز کا عہدہ. تو وہ اس کو بیسیکلی پھر تاحیات استثناء کا معاملہ بھی ذہن میں رکھیے. اب ہوا یہ ہے کہ کل عین اس وقت جب آخری دن تھا جنرل عاصم منیر صاحب کی ریٹائرمنٹ کا، جب وہ ریٹائر ہو رہے تھے، عین اس وقت اقوام متحدہ کے طرف سے اسٹیٹمنٹ آ جاتا ہے، اور ریٹرن اسٹیٹمنٹ بھی آ گیا اور ویڈیو اسٹیٹمنٹ بھی آ گیا، اور انہوں نے 27ویں غیر آئینی ترمیم پہ مکمل طور پر اس کے ریجیکٹ کر دیا. اور انہوں نے کہا کہ اس غیر آئینی ترمیم کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ فوج احتساب سے بچ جائے، یعنی کہ ملٹری لیڈرشپ، فوجی جرنیل جو ہیں ان کا احتساب نہ ہو. یہ تاحیات استثناء، یہ 27ویں غیر آئینی ترمیم کے بارے میں اقوام متحدہ کا کل اسٹیٹمنٹ ایشو ہو گیا. اس کا مطلب ہے کہ فوجی احتساب نہ ہو، ملٹری اکاؤنٹیبلٹی نہ ہو، نمبر 1. نمبر 2، قانون کی حکمرانی نہ ہو. اس 27ویں غیر آئینی ترمیم کا مطلب ہے کہ پاکستان میں رول آف لا کو فارغ کر دیا گیا ہے، قانون کی حکمرانی کے تصور کو ملیا میں. تیسرا، انہوں نے کہا کہ اس 27ویں غیر آئینی ترمیم کا مقصد اور ہدف ہے کہ فوج کی سیاست میں مداخلت بڑھا دی جائے، اور اس سے فوج کی سیاست میں فوج کی مداخلت بڑھ جائے گی. یہ کل اقوام متحدہ نے آخری دن اپنا پوائنٹ آف ویو دے دیا. وہ 26 کو بھی دے سکتے تھے، وہ 25 نومبر کو بھی دے سکتے تھے، وہ 2 دن پہلے بھی دے سکتے تھے، لیکن انہوں نے عین اس وقت جب جنرل عاصم منیر صاحب اپنی مدت پوری کر رہے تھے، ریٹائرمنٹ کا آخری دن، اس دن انہوں نے اپنا پوائنٹ آف ویو دے دیا. پھر انہوں نے کہا کہ یہ جمہوریت کے لیے زہر قاتل ہے، یہ جو 27ویں غیر آئینی ترمیم ہے، اور عدلیہ کی آزادی کو مسمار کر دیا گیا ہے، عدلیہ کی آزادی کو مسمار کر دیا گیا ہے، نظام انصاف کو بلڈوز کر دیا گیا ہے اس 27ویں غیر آئینی ترمیم کے نتیجے میں. لہذا یہ ایک چارج شیٹ ہے یو این کی طرف سے، اقوام متحدہ کی طرف سے. اب ذرا تھوڑا سا مزید بات کو کھول لیتے ہیں. اب اقوام متحدہ نیو یارک میں اس کا ہیڈ کوارٹر ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ اقوام متحدہ جو ہے وہ از خود تو کچھ بھی نہیں، اور وہ جب تک واشنگٹن سے ان کو کوئی اشیر باد نہ ہو جائے، اور واشنگٹن کا حوصلہ نہ ہو، کسی سپر طاقت کا حوصلہ نہ ہو، یا اس سپر طاقت سامنے پیچھے کھڑی نہ ہو، تب تک وہ اس طرح کے اسٹیٹمنٹس، ایسے تگڑے اسٹیٹمنٹس کبھی نہیں آتے. اور ایسا اسٹیٹمنٹ آیا. اس کے بعد یہ تو ہو گیا، آپ کو سچویشن بتا رہا ہوں کہ ایکچوئل گراؤنڈ ریئلٹی یہ ہے. پھر مسئلہ کیا ہے، ابھی آپ کو آگے بڑھاتے ہیں بات کو کہ میں نے کیونکہ کل سے یہ کیا اثر ہے. اچھا، پہلے پرسوں یہ خبر دی گئی، ایک جرنلسٹ ہمارے دوست انہوں نے خبر دی کہ جناب نوٹیفیکیشن ہو گیا، اور انہوں نے اپنی پوزیشن سنبھال لی. لیکن اگلے ہی لمحے ڈی جی آئی ایس پی آر سے جڑے ایک انتہائی باخبر، انہوں نے کہا کہ نوٹیفیکیشن نہیں ہوا ابھی تک، جب ہوگا تو بتائیں گے. اور وہ بات صحیح تھی، نوٹیفیکیشن ابھی تک نہیں ہوا. اب یہ کیا سرائیاں چل رہی ہیں، اور کیا سرائیاں سچی ہیں، صحیح ہیں، اور اب سب کو سامسوں گا. پھر یہ کہ شہباز شریف صاحب، وہ وزیر اعظم فارم 47 کے خود جنرل صاحب نے بنایا، وہ کدھر ہیں؟ وہ بحرین جاتے ہیں، اور بحرین کا 2 روزہ دورہ کر کے لندن پہنچ جاتے ہیں. انہیں اس وقت پاکستان میں ہونا چاہیے تھا، تو وہ پاکستان سے غیر حاضر کیوں ہیں؟ شاید ان کو بھی خطرہ ہے، یا ان کے پاس اطلاع ہے، یا ان کے پاس کوئی خبر ہے کہ گڑبڑ ہو سکتی ہے. اس لیے میں باہر رہوں گا، اور یہ 4-5 دن ذرا جائزہ لوں گا، اور جب تک کہ ان کو یقین دہانی نہ ہو جائے. کیونکہ آپ کو بتا دوں کہ جب جنرل پرویز مشرف کو انہوں نے سیک کیا تھا، ان کے جہاز کو ہائی جیک کروایا تھا، تو اس وقت کی بات ہے کہ نواز شریف صاحب اور سارے کے سارے دھر لیے گئے تھے، سب کے سب دھر لیے گئے تھے. اور اب جو ہے معاملہ، اب یہ کھیل رہے ہیں، نواز شریف صاحب ادھر ہیں، مریم صاحبہ ادھر ہیں. پچھلے دنوں مریم صاحبہ باہر آئی ہوئی تھیں، اور کبھی نواز شریف صاحب باہر آ جاتے ہیں، تو پورا خاندان اس وقت پاکستان کے اندر نہیں ہے.
ताकि कल को मामला हो तो कोई एक आध बंदा बाहर होना चाहिए मुकमुका के लिए, और मामलात को ज़रा डील शील और अदरवाइज़ करने के लिए, तो बैकअप के लिए एक बंदा बाहर होना चाहिए। तो लिहाज़ा ऐसे मौके पे शहबाज शरीफ साहब का लंदन होना अज़ खुद एक बहुत बड़ी खबर है, और यकीनन उनके पास खबर भी है, उनके ज़हन में कोई मामला भी है, उनके पास कोई इत्तला भी है, उन्हें खतरा भी है, क्योंकि उसकी अब आगे बढ़ाते हैं बात। बात ये है कि सिर्फ चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का इस वक्त मामला नहीं है। नंबर 1, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की तकर्री होनी है, 5 स्टार के ओहदे पर तरक्की देना है। अब उसमें ये अज़ खुद तसव्वुर कर लिया गया है कि वो जनरल आसिम मुनीर साहब होंगे। ऐसा नहीं है। वो किसी भी 3 स्टार को जो इस वक्त मौजूद हैं, किसी को भी ये ओहदा दिया जा सकता है प्रमोट करके। सर्विंग जनरल कोई भी, ये अंडरस्टूड नहीं है कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस, नंबर 1 चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस 5 स्टार जर्नल की सीट खाली है, वहां पे प्रमोशन तरक्की होनी है। उसके बाद आर्मी चीफ, जो वो आएगा वही आर्मी चीफ होगा, वो अभी होनी है। वो खुश नसीब कौन होगा? यहाँ पे ये तस्वर कर लिया गया कि वो आसिम मुनीर साहब हैं, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि आइन में 27वीं गैर आइनी तरमीम में नाम नहीं लिखा हुआ कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस जनरल आसिम मुनीर साहब होंगे, ऐसा नहीं लिखा हुआ। और नंबर 1 वो कोई नया भी हो सकता है, एक बात, और यही धड़का लगा हुआ है, क्योंकि आगे जाके मैं आपको कुछ बताता हूँ। उसके बाद अगला जो है वो होना है जी, एक 3 स्टार जनरल को प्रमोट करके 4 स्टार बना के वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाना है। ये दूसरा ओहदा है इंपॉर्टेंट, ये फिल करना है, और उसमें अब यहाँ पे रुक जाते हैं। उधर ये तस्वुर वहाँ पे मामला चल रहा है जन आसिम मुनीर साहब का कि वो 5 स्टार होंगे और वही आर्मी चीफ होंगे। अब आ जाते हैं इधर वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। यहाँ पे जो मामला चल रहा है वो है कि जनरल आसिम मलिक साहब, DGISI, अब वो हैं इस वक्त DGISI हैं और वो 3 स्टार हैं। अब वो 1 साल की एक्सटेंशन पे हैं, और ज़्यादा जो इस वक्त गर्दिश कर रही थी खबर, और वो ये थी कि जनरल आसिम मलिक साहब सबसे सीनियर मोस्ट हैं इस वक्त सर्विंग जर्नलों में, और अगर उनकी 1 साल एक्सटेंशन जो है वो उनको एक्सटेंशन जो मिली है वो बावर्दी मिली है, उनको अगर कंसिडर कर लिया जाए तो वो नंबर 1 पे हैं जनरल आसिम मलिक साहब। अब प्रमोशन होती है, समरी जब समरी जाएगी वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की, समरी जाएगी, एक समरी ने जाना है चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के लिए और आर्मी चीफ के लिए, दूसरी समरी ने जाना है वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के लिए, और फिर एक और अहम पोस्टिंग होनी है, वो है स्ट्रेटेजिक फोर्स के नए कमांडर, वो होंगे 3 स्टार चीफ यानी कि हमारे असासाजात के नए कमांडर होंगे, और वो होंगे नए जनरल 3 स्टार। वो एक नई पोस्ट क्रिएट की गई, वो होनी है। उसके बाद अगली जो अहम तरीन पोस्ट है वो है DGISI की, वहां पे वो भी पोस्टिंग होनी है। तो ये 4 सीटें हैं, 4 ओहदे हैं, और यहाँ पे आगे बढ़ना है। अब जन आसिम मलिक साहब जो हैं, अगर वो जाते हैं तो पीछे फिर वही बात आ जाती है कि एक एक्सटेंशन जनरल आसिम मुनीर साहब ने लेके वो हक मार दिया एक जर्नैल का, और दूसरे जर्नैल का हक मार दिया जनरल आसिम मलिक साहब ने कि वो आ जाएंगे। अब पीछे जो बैठे हैं, जो मेरिट पे हैं, जो जेन्युइन हैं, और उनमें जनाबे नुमान ज़िक्रिया साहब हैं, गुलरेज साहब हैं, और फयाज शाह साहब हैं, और शाहिद इम्तियाज़ साहब हैं। ये 4-5 जर्नैल हैं, मेरे सामने मौजूद हैं नाम। तो उनका फिर क्या बनेगा? उनकी सीनियरिटी, उनका मेरिट कहाँ गया? और उनमें ऐसी क्या खामी है कि उनको नहीं लगाया जा रहा, और क्यों नहीं लगाया जा रहा? ये जो बात है, क्योंकि मेरिट तो फिर मेरिट पे आएगा। असूलन तो जनरल आसिम मुनीर साहब को घर जाना चाहिए, उसके बाद जनरल आसिम मलिक साहब को भी घर जाना चाहिए, और एक नीचे से जो सीनियरिटी में मौजूद हैं एलिजिबल कैंडिडेट सर्विंग जर्नल, उनको आना चाहिए, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा। और ये मेरे सामने आगे नाम नुमान ज़िक्रिया साहब हैं जी, और फैयाज हुसैन शाह साहब हैं, कोर कमांडर लाहौर, एहसन गुलरेज हैं लेफ्टिनेंट जनरल, शाहिद इम्तियाज़ हैं लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आमिर रज़ा हैं। ये सब के सब मौजूद हैं। अब इन 5 जर्नैलों में से
اصولاً یہ ہونا چاہیے ان 5 میں سے ایک کو چیف آف ڈیفense فورسز اور آرمی چیف ہونا چاہیے، دوسرے کو وائس چیف آف آرمی اسٹاف ہونا چاہیے، تیسرے کو کمانڈر ہمارا ہونا چاہیے سیکورٹی یہ اثاثہ جات کے نئے کمانڈر ان میں سے ہونا چاہیے، 1 2 اور 3، اور چوتھے کو ہونا چاہیے DGISI۔ تو یہ ایک پورا کا پورا پینل تیار ہے آپ کا۔ اب اس میں کوئی ایسی ہے نہیں بات کہ ان میں سے کسی کو آپ حق نہ دیں، تو لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ جنرل عاصم منیر صاحب کو گھر جانا پڑے گا، جو کہ کل رات 12 بجے کے بعد وہ جا چکے ہیں، اور میں لیگل پوزیشن بتا رہا ہوں، گراؤنڈ ریئلٹی اور ہے۔ اس وقت مارشل لا ہے یا پھر عاصم لا ہے، مارشل لا اناؤنس نہیں کیا، اور عاصم لا کے تحت یہ ملک جو ہے پچھلے 3 سال سے چل رہا ہے، عاصم لا کے تحت، اور ظاہر ہے نہ قانون، نہ آئین، نہ جمہوریت، نہ عدلیہ، کوئی بھی کچھ بھی نہیں ہے، نہ میڈیا کوئی چیز نہیں ہے، نہ پارلیمان، تو عاصم لا کے تحت یہ ملک چل رہا ہے۔ اب آگے بڑھتے ہیں، اگلی خبر جو ہے وہ ہے کہ آپس میں ٹکرائے ہوئے ہیں، اور اب ود ان انسٹیٹیوشن جو ہیں وہاں پہ داستانیں برآمد ہو رہی ہیں، کیونکہ اکاؤنٹیبلٹی، جب آپ کرپٹ ٹولے کو لا کے بٹھا دیں گے اور کرپٹ ٹولے کے مقدمات خود ختم کروائیں گے، ان کو ریڈ کارپٹ پہ ان کا استقبال کریں گے اور مقدمات ختم کروا کے ان کو کلین چٹ دے کے آپ ان آنریبل ججز کو جنہوں نے سزا سنائی، اور ان آنریبل افسروں کو جنہوں نے اپنے خاندان، اپنی جان مال آبرو داؤ پہ لگایا اور وہ گاڈ فادر اور سسلین مافیا سے ٹکرا گئے، جب آپ ان کی ساری محنت پہ پانی پھیر دیں گے اور ان کو بے یارو مددگار چھوڑ دیں گے، اور اس کے بعد اسی ٹولے کو لا کے مقدمات پھر ختم بھی کروائیں گے، اور مسلط کرنے کے ساتھ ساتھ ان کو ریڈ کارپٹ اور ان کو جعلی فارم 47 بھی ان کے حوالے کر دیں گے، پورے کا پورا الیکشن چوری کر لیں گے، اور پچھلے 3 سالوں میں 4 سانحات ہو چکے ہیں گولی چلانے کے، قتل عام کے، یہ سب کچھ کرنے کے باوجود آپ یہ کریں گے تو پھر تو جناب جو دیکھنے والے ہیں، اور پھر اگلی بات، آپ اپنے ہی سینئرز کو، اپنے ہی جونیئرز کو، اپنے ہی کولیگز کو ان کی جان مال آبرو بھی بے آبرو کر دیں گے، اور وہ بھی عدم تحفظ کا شکار ہو جائیں گے، ان کی چادر چار دیواری کو بھی پامال کریں گے، سویلین تو خیر آپ کسی کھاتے بھی نہیں سمجھتے، تو پھر دیکھنے والے تو دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور چراغ تلے اندھیرا، اور اب یہ ہو گیا ہے آپس میں ایک دوسرے کا پیچھا کیا جا رہا ہے، اور ایک دوسرے کی کرپشن کی فائلیں، ایک دوسرے کے بچے، ایک دوسرے کے بھائی، ایک دوسرے کے بیٹے، اور ان سب کو آپ آگے پیچھے دوڑا جا رہا ہے، کوئی کسی کو اٹھا رہا ہے، کوئی کسی کو اٹھا رہا ہے، کوئی کسی کی فائل کھول رہا ہے، کوئی کسی کی فائل کھول رہا ہے، اور یہ ساری فائلیں جائیں گی جناب فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب کے سامنے، اور پھر انہیں فیصلہ کرنا پڑے گا کہ جناب یہ ساری صورتحال کو کیسے دیکھنا ہے۔ میں اب بھی کہوں گا، اس وقت بھی کہوں گا کہ ایک ہی راستہ ہے کہ وہ عمران دشمنی میں، جمہوریت دشمنی میں، پی ٹی آئی دشمنی میں، اور وہ اس حد تک آگے چلے گئے ذاتی ایجنڈے کے لیے، اس حد تک آگے چلے گئے ایک سیاسی خاندان آل شریف سے مل کر، کہ وہ بہت آگے جا چکے ہیں، اور انہوں نے تمام روایات، تمام رسوم و رواج، جمہوریت، بنیادی انسانی حقوق، سب کو، آئین، قانون، جمہوریت، عدلیہ، سب کو، میڈیا کو ملیا میٹ کر دیا۔ تو میں ان سے کہوں گا کہ جناب یا تو ہمت کریں، حوصلہ پکڑیں، آئیں، پکڑیں، سب کو سامنے کریں اور اقرار کریں۔ آپ کے پاس انفارمیشن نہیں تھی، اگر آپ اس کے علاوہ تو اور کوئی آرگومنٹ ہو نہیں سکتا کہ آپ کو پتہ نہیں تھا، اگر واقعی آپ کو نہیں پتا تھا تو پھر پورے کا پورا جھاڑو پھیریں، ادروائز الیکشن، یہ چوری الیکشن مینڈیٹ واپس کریں، اور یہ جعلی نظام کا خاتمہ کریں، اور یہ چیف الیکشن کمیشنر، پھر یہ جو لیاقت حسین چٹھا صاحب پہ ظلم ہو رہا ہے، وہ آپ ہی کے پڑوس میں راول پنڈی میں ہی ان کو 1.5 سال ہو گیا ہے، فروری میں انہوں نے بتا دیا تھا، اس وقت سے وہ ان کو قید میں رکھا ہوا ہے، غیر قانونی قید میں، اور ان کے ساتھ کیا ہوا، ان کے بچوں کے ساتھ کیا ہوا، ان کو آزاد کریں، اور ان کے بیان کی بنیاد پہ آگے بڑھیں،
اور یہ سارے کے سارے جتنے بھی ہیں اور ان کو آپ لائیں کٹہرے میں، اور یہ جو 27ویں غیر آئینی ترمیم، 26ویں غیر آئینی ترمیم، آپ ایک ایسی دلدل میں پھنس چکے ہیں کہ اس دلدل سے نکلنا، کٹ کر جائیں، سب سے اچھی بات ہے۔ کوٹ کریں، اعلان کر دیں کہ میں گھر جا رہا ہوں، میں مدت پوری کر چکا ہوں، کل 12 بجے رات ریٹائر ہو چکا ہوں۔ اپنی اعلان کریں، اعلان کر کے گھر جائیں اور نئی لیڈرشپ آئے، نئی لیڈرشپ آ کے وہ معاملات کو سنبھالے، دیکھے، اور یہ جو کچھ غیر آئینی غیر قانونی ہوا ہے اس کا خاتمہ کرے، کیونکہ تاحیات استثناء سے مسئلہ حل نہیں ہوگا، تاوفات استثناء سے مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ وہ غیر شرعی، غیر اسلامی، غیر قانونی، غیر جمہوری، غیر آئینی اقدام ہے۔ جو کام انبیاء علیہ السلام کے زمانوں میں نہ ہوا، وہ آپ کیسے وہ کام کر سکتے ہیں؟ اور جس کو قرآن مجید نہیں پسند کرتا وہ آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ تاحیات استثناء اپنے آپ کو احتساب سے بالا تر یہ نہیں ہو سکتا۔